أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام آپ تو اللہ جانے میں کیا پڑھنا میاں ریاض صاحب کی جڑی خواہش فرمائش ہے یہ پورا عشرہ میں سورہ کہف سے پڑھنا بابا جوان مرے مرنی پاس اور انہوں کی فرمائش کا پس منظر یہ ہے چونکہ سلطان کربلا کربلا تو شام تائیں جتھائیں قرآن پڑھے تلاوت سورہ کہف دے کے دی ہے سمجھا دی بے مار کا گل آخر وجہ ان دے اسرار کیا ہیں غوامل کیا ہیں علتاں کیا ہیں اسباب کیڑے ہیں جنہیں کو عادت بولنے دیو تو علیہ سر باقی میں سر ہلائی رکھا ہے یہ غالباً میں تو کلس سے کہیں مجلس رسول دے نام دی تو سورت قرآن اچ موجود ہے سورہ محمد باقی جڑے معصوم ہیں انہاں واسطے قانون اے ہے جیڑی سورت جڑے معصوم دے نام نال منسوب ہے جتنے او معصوم دے نام دے عدد ہیں آیت دے عدد ہی اتنے ہیں جیسا کہ حسین دے نام دے عدد میاں صاحب 128 سورہ نحل دیا آیت 128 تورے مولا حسن دے نام دے عدد 118 سورہ مومنون دیا آیت 118 وڈی سین دے نام دے عدد 135 سورہ تاہا دیاں آیتاں 135 اور چونکہ توئے سین دے نا دے حرفاں دا کتب ہے فاطمہ فے الف میم ہے درمیان توئے تے سورہ تاہا شروع ہی توئے تو تھی دیئے تاہا شاہ نجف دے نا دے عددن 110 تے سورہ کہف دیاں آیتیں 110 ہیں گویا میاں صاحبان اے باطن وچ سورہ علی ہے سورہ کہف ہیں ایک وجہ تو بالکل ظاہر ہے جو جتھے قرآن پڑھے سورہ کہف پڑھ کے رسائس یہ میرے بابے دے نال منسوب ہے گویا اے باطنی اشتہار ہے میرے بابے دی ولایت دا اللہ اکبر ہیں تے میں حسین امام ہو جیاں جی ہو جیاں علی ہے میں ولی اتنا بڑا جتنا علی ہے معصوم ویسا جیسا علی ہے حجتی ہو جتنی جتنا علی ہے جدا میڈا گزارا علی دی ولایت دے بغیر نہیں کہیں اہم بندے دا گزارا علی جیو پاسے المار کا سمجھ آتی بھی گا آغاز میں سجاد جڑا پہلی آیت سورہ کہف دی الحمدللہ الذی انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا اللہ نے اپنی حمد آپ کیتی ہے زمانہ تو آہ دے الحمدللہ اتھا اللہ خود پی آ دے الحمدللہ میں مدر میں کہا دے میں اسد پانچ جائیں قرآن اچ ایسی آہن جتا بسم اللہ دے بعد آغازی الحمدللہ کنوئے
ویسے جڑے علمی دلچسپی رکھتے ہو انہیں کتنے سی جو نام پورے قرآن میں صرف 78 دفعہ لفظ الحمد ہے. 78 دا ذرا عدد کامل بناوا. 3 تے 8 11 ہو وا دے عدد 11 گویا الحمد ہویت دا اظہار ہے تے ہوا الحمد دی حقیقت ہے. اچھا ہن سر جیسو میں عدد لسے نا تو میں حساب وچ کمزور ہاں گنایا. ماسٹر تو ماسٹر بیٹھا تو گنی ذرا الحمد دے عدد کڈوں. الف دا 1 لام دے 3 ہے دے 8 میم دے 40 دال دے 4 ماسٹر میں کمزور ہے میں کو نہیں کمزور ہے 83 کہنے سن پہلے سن باتی میرے شاگرد چیخ رہے سن الحمد عدد 83 ہوں 83 دا عدد کامل بڑا 8 تے 3 ہیں اے ہوئی گت یعنی آیا 78 بار یہ ہوئی گت الحمد عدد 83 ہیں بات ہوئی گت یعنی کوس نزولی کوس سعودی دہائیں چہمد ہوئے ہیں. تو ہوں ذرا سر چیسو یہ جڑی آیت میں پڑھی ہے الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا. اندے کلمے گنو الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا. کلمے یا رحم فرمائش کی تھی میں دعائی کرائے جو کو خریداری ہوں میں ہیں. پہلی آیت کے کلمے یحرام ان جو تے جڑے نقطے آئیں او گڑ دے ہیں الحمدللہ اللذی دا ایک نقطہ انزالا دو نقطے کتنے تھی گئے علا عبدہ ہی عبد دا ایک نقطہ اچھا اچھا بلائی جی میں کو سنی جی 4 الکتابا 3 نقطے ولم یجعل یہ دلو تے جیم دا ایک وقت 3 نقطے 10 اے واجا جیم دا ایک نقطہ 11 کلمے ہی 11 نقطے ہی 11 یہ نہیں گویا میں مٹھی بھر مجمع بخل نہیں عباس دے علم گواہ سے جے کبے ہاں کیونکہ میں مجلس کو ہمیشہ مجلس تناظر ڈٹھے بھاویں 5 بندے ہوں تے بھاویں 5 لاکھ ہوے ہاں کیونکہ معصومین ہی موجود ہوندے تے انہاں دی موجودگی وچ کوتاہی کرنا اس تو بڑی نمک حرامی کوئی نہیں. ہوں اگو تیری اپنی جتنی طلب ہے وہ جتنی رسد ہو سی جتنی تیری قوت خرید ہے یعنی ہر پاسے ہوئی گت. اچھا ہوں علی دے نام دے عدد کتنے 110 110 کی میں لکھی دیں 11 لکھ کے پاسے چ نقطہ لویں دے میں آخ گیا تیرے سر تے کٹ گیا یعنی ہوا ظاہری تاں تھی دے جے ہوا دے پہلو وچ نقطہ ہوئے اور گورا کائنات وچ نقطہ کون ہے. پچھلے مار کا کچھ بلے بولی پہ گل ہے شرق کنو کرا شمال کنو جنوب عالم رنگ بو وچ صرف لسان اللہ نے میاں سجاد میں مدر اعلان کی تے منبر تے ان النقطہ اللتی ہی تحت الباء او لوگو قرآن دی بے دا نقطہ میں علی ہوں سارا میاں سے راضی ہوئیت دے یعنی گویا نوکے نیزہ تے حسین ہوئیت دا پرچار کیتے ہوئیت دا اظہار کیتے جیڑا کم ہن میں اگلے زینے تے پیر رکھدا پیا ہاں
ਤੇ ਦਿਲੋਂ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਜੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਹੀ ਇਹ ਕਾਫਲੇ ਚੋਂ ਨਾ ਵਿਛੜੇ। ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਗਦੀਰੇ ਖੁੰਮ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥਾਂ ਛੋੜਿਆ, ਹੁਸੈਨ ਉੱਥੋਂ ਇਬਤਦਾ ਕੀਤੀ। ਅੱਛਾ ਰਸੂਲ ਕਿਆ ਕੀਤਾ? ਹਰ ਕੋਈ ਬਛੜਾ ਬੱਲੇ ਦੇ ਆਈ ਨੇ ਜਗਦੀਰ ਕੁਰੇ ਦੇ ਆਈ ਔਰ ਰਸੂਲ ਬੱਲੇ ਮਾਂ ਦੇ ਲਾਈ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੇ ਬਿਕ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਈ ਕਨੂੰ ਬਹੁ ਪਹਿਲੇ ਆਇਆ ਤੇ ਬੱਲੇ ਕਨੂੰ ਬਹੁ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਕੰਮ ਦਾ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਕੋ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਸੂਰਾ ਅਲਮ ਨਸ਼ਰ ਆਏ ਚ ਤੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਤਾਂ ਜਾਣ ਗਿਣੋ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਜਿਵੇਂ ਤਰਤੀਬ ਏ ਨਜ਼ੂਲ ਹੈ ਨਾ, ਯਾਨੀ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਜਿਹੜੀ ਤਰਤੀਬ ਨਾਲ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੀਂਦਾ ਰਹੇ ਉਹ ਤਰਤੀਬ ਏ ਨਜ਼ੂਲ ਵਿੱਚ ਸੂਰਾ ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਾ 12ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਤੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਫੈਲੀ ਹੈ ਨਾ, ਫਜਰ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਸੂਰਾ ਲੈਲ ਦੇ ਬਾਅਦ 10ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸੂਰਾ ਫਜਰ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਇਹੋ ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮੌਜਾ ਹੈ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਅਦਦੀ ਮੌਜਾ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਹਰਫ ਹਰਫ ਮੌਜਾ, ਲਫ਼ਜ਼ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੌਜਾ, ਹਰ ਅਦਦ ਮੌਜਾ, ਹਰ ਹਰਕਤ ਮੌਜਾ, ਹਰ ਜੁੰਬਿਸ਼ ਮੌਜਾ। ਬੱਲੇ ਬੋਲੀ ਬੇਸ਼ਕ ਹਾਲ ਹਾਂ। ਸੂਰਾ ਲੈਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦਾਵੀ ਹੈ ਸੂਰਾ ਫਜਰ, ਤੇ ਫਜਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਿਆ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਰੋਸ਼ਨੀ ਫੈਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਰੋਸ਼ਨੀ ਕੋ ਅਰਬੀ ਹੈ ਜ਼ੁਹਾ ਆਹਦਨ, 11ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸੂਰਾ ਜ਼ੁਹਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ। ਤੇ 12ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸੂਰਾ ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਾ ਆਈ ਹੈ। ਹੈਂ ਅੱਛਾ ਚਲੋ, ਜੇ ਦਿਲਚਸਪੀ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਗਾਲੀ ਵੀ ਹੈ ਚੱਕਰ ਨਾ। ਕੁੱਲ ਕਿਤਨੀਆਂ ਸੂਰਤਾਂ ਮਾਸਟਰ ਸਫਦਰ ਕੁਰਾਨ ਲਿਆ? 114 ਅੱਲਾ ਤੇ ਰੱਬ ਲਾ ਕਰੇ। ਇਹ ਲੱਥੀ ਹੈ 12ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਤੇ, ਬਾਕੀ ਕਿਤਨੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ? 102 ਤੇ ਇਹ ਸੂਰਾ ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਾ ਦੇ ਹਰਫ ਗਿਣ 102 ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਾਂਦੀਆਂ ਹੀ ਹੋਈਆਂ ਗਾਲੀਆਂ ਜੇ ਪੱਲੇ ਪੈ ਸਕਣ ਤਾਂ, ਸੂਰਾ ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਾ ਦੇ ਹਰਫ ਹੀ 102 ਹਨ, ਗਿਣ ਗਏ ਨੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ। ਇਹੋ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ ਜੋ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ 102 ਸੂਰਤਾਂ ਬਾਕੀ ਹਨ। ਸਰ ਚਾਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹਰਫ ਹੈ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਲੱਭੇ ਤੇ ਇਹ 28 ਹਨ, ਇਵੇਂ ਨਾ ਮਾਸਟਰ 28 ਹਰਫ ਹਨ। ਤੁਸਾਂ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਦਾਇਰੇ ਅਬਤਸ ਗਿਣਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਅਲਿਫ ਕਨੂੰ ਯੇ ਤਾਈ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਜਿਹੜਾ ਦਾਇਰਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਦਾਇਰਾ ਏ ਅਬਜਦ। ਅਬਜਦ ਹਵਲ ਹੁਤੀ ਕਲਮਨ ਸਾਫਸ ਕਰਸ਼ਤ ਸਖਲ ਜ਼ਲਵਾ, ਯਾਨੀ ਅਲਿਫ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀਂਦੇ ਨੇ ਗੈਨ ਤੇ ਮੁਕਦਨ, ਗੈਨ ਦੇ ਅਦਦ ਹੀ ਹਜ਼ਾਰ ਹਨ ਤੇ ਅਰਬੀ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਦਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਅਗਰ ਦੇਖਣਾ ਪਵੇ ਨਾ ਇਹ ਹਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਦੋਹਰੀਂਦੇ, ਨੂੰ ਹਜ਼ਾਰ ਆਖਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਅਲਫੈਨ, ਲੱਖ ਆਖਣਾ ਹੋਵੇ ਮੀਆਂ ਤੋਂ ਅਲਫ 100,000, 10 ਲੱਖ ਆਖਣਾ ਹੋਵੇ ਅਲਫ ਅਲਫ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ਼ਾਰ। ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਖੈਰ ਮਿਨ ਅਲਫ ਸ਼ਹਰ, ਹਜ਼ਾਰ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਦਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੈ ਨਾ। ਅੱਛਾ ਅਲਿਫ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥੇ ਤੇ ਮਾਰਕਾ ਕਿੱਥੋਂ ਮੁੱਕੇ? ਗੈਨ ਤੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਅਲਿਫ ਦਾ ਹਰਫ ਹੈ ਉਲੂਹੀਅਤ, ਅਲਿਫ ਮਖਲੂਕ ਦਾ ਹਰਫ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦੇ। ਮਖਲੂਕ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਬੇ ਕਨੂੰ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਬੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥੇ। ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਵਧੀਆ? ਹਾਂ, ਕੁਰਾਨ ਅਲਿਫ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਥਿਆ, ਬੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥੇ। ਮਖਲੂਕ ਬੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਗੈਨ ਤੇ ਮੁੱਕ ਹੋਈਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਰ ਚਾਵੀ ਮਿਆਰਿਆ ਅਲੀ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਤਲਿਸਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਅਲੀ ਬੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਥੇ, ਗੈਨ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ। ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਚ 13 ਰਜਬ ਕੋ ਲੱਥੇ, ਗਦੀਰ ਤੇ ਮੰਗਲ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਸੀ।
یعنی 27 حرفاں تے علی دا قبضہ. 28 حرفاں ایک اللہ دا ہے، 27 مخلوق دے ہاں، 27 دے 27 حرفاں تے علی دا مکرم بادشاہ قبضہ. تے اے جڑی علم نشرح علی سورت ہے نا، اندے کلمے 27 ہیں. چلو بھائی ٹھیک ہے، اتنا تو لگے تو کافی ہے. ہوں اندے چ اللہ آکھیا کیا ہے رسول کو؟ پہلے احسان جتائے سی ذہن چ ہے نا، جتھاں کم رسول چھوڑیا غدیر تے اتھاں ابتدا تھئی ہے حسین دے کام دی. ہاں اے ذہن چ رکھ مانے احسان جتائے پہ. علم نشرح لک صدرک، کیا اسا تیرا سینہ کھولیا نہیں؟ ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک، تیری پشت رسالت تو وہ بوجھ ہٹایا نہیں سے جڑا تیری پشت رسالت کو تروڑنا رہا. ورفعنا لک ذکرک، کیا اسا تیرا ذکر بلند نہیں کیتا؟ اللہ کی قسم جڑے پہنچ گئے ہو میں آدھا وا، جڑے پہنچے ہو میں آدھا وا، جڑے نہیں پہنچے تو کوئی کلا نہیں کرنا تو کہ نال نہ میں برفا نہ لگا ذکر اسا تے ذکر بلند کیتے. فانا مع العسر یسرا، انا مع العسر یسرا، ہر مشکل دے نال مشکل کشائی ہے. بتا دے ہر مشکل نال مشکل کشائی ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، جدا تبلیغ تو فارغ تھی میں میرے حبیب، بت کہیں کو جانشین جبنا بھی. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، بت اپنے رب والے پاسے ول آمی. شاید تو ٹم کے گا اللہ اے نہیں آخیا جو جنا فارغ ہو ونجے بت موت دی تیاری کریں، اے نہیں آدا جنا فارغ ہو جاویں بت اسرائیل دا انتظار کریں. نا الا رب کا فرغ، بت رب دے پاسے ول آویں. اے آندے ہی رب دی طرفوں ہیں، ویندے ہی رب دے پاسے. نہ ولادت نال پیدا تھیندن، نہ زندگی نال جیندن، نہ موت نال مردن. فرق پہ تو بس کرا احسان کیا ہے؟ کیا اسا تلا سینہ نہیں کھولیا؟ اللہ اکبر. نہیں پہلے ایک تھوڑی جی تفسیر دسے نا تاکہ تمہارا لطف دوبالا تھی وے. تیرا سینہ کھولے سے تیری پشت وہ بار ہٹا کے دے سے جڑا تیری پشت نبوت کو اتروڑا نہ رہا. ورفعنا لک ذکرک، ایک حوالہ کریم بخشا برادران اہل سنت دی کتاب دے میرے کو ہے ایک جہاں دے میں خود پڑھے بے اللہ آکھنا ہے چاہدے. ودانا انکا وزرک اللذی انکا زہرک بے علی ان سہرک، اے میرا حبیب تیرا او بوج اسا تیرے داماد علی دے ذریعے ہٹا نہیں کیتا. ہاں ہوں سمجھے سی جلدی، لطفی زیادہ آسی. اللہ تعالیٰ سینہ کھولے، سینہ تنگ کت کرن تھی دے غم کرن ایمی نا جلا غم ہوئے ادھنی یار آج میرا دل گھٹیا بیٹھے آدھیو نا تیری اپنی دبان اچ پڑھتا بیٹھا تو کو تیری اپنی سالہ نال سمجھا دا بیٹھا بھئی آج میرا دل بند دے آج میرا سینہ بند دے اے غم کرن بند تھی دے تے اللہ دے کیا سا تیرا سینہ کھولیا نہیں. ہوں ذرا بولا تلاش کرا وہ کہڑا موقع ہے جی تھان اللہ رسول دے غم دور کیتے. کل ہم و غم سائن جلی بے علی بے علی بے علی. اللہ اللہ اکبر، سمجھ گیا نا. اللہ دے سارے غم سارے دکھ کھول رہے سن علی دے ذریعے، علی دے ذریعے، علی. اے اگو میاں صاحب بے عظمت کا یا اللہ اے میری برادری بنائے
अल्लाह नहीं आख्या अल्लाह के अल्लाह को आख्या बे अजमत के या अल्लाह बुलंद कीते जुमला में हेक बोलने ते नंबर रियायती न मिल सी डंडी भी न मरे सा जितने जल्द हक बन गए उतने दे सा ए मेरा हबीब मैं बुलंद कीते तेरा जिक्र तू अज मैदा जिक्र बुलंद कर रहा अल्लाह जो जेते तेरा दिल आखे हैं क्योंकि हल जुदा ले एहसान है इल्ला ले एहसान एहसान का बदला एहसान होते मैं तेरा जिक्र बुलंद कीते तू मेरा जिक्र बुलंद कर हैं जरा बोलो ना अल्लाह का जिक्र मैं कई दफा तो बोले से याद जीवा क्या कर था सूरह अनकबूत दी आयत इन सलात तनहा अनिल फहशाए वल मुनकर वला जिक्रुल्लाह अकबर अल्लाह दे नमाज बुराई कनू रुकें दिए ठीक है ना नमाज बुराई कनू रुकें दिए वाला जिक्र अल्लाह अकबर ते अल्लाह दे जड़ा मैं अल्लाह दा जिक्र है ओ नमाज कनु ही अकबर है ओ बाबा कुरान बेटा पढ़दा कई आलम दा कौल ने भी सुनाया वाला जिक्र अल्लाह अकबर अल्लाह दा जिक्र अकबर है नमाज से को वड्डा है दुनिया साहब दो गल ही नहीं समझे चाहिया एक तो है भाई अल्लाह नमाज को अपना जिक्र नहीं मनया वरना नमाज को अंज क्यों गिनता लज़िकुर अल्लाह अकबर अलग क्यों आखदा इसका मतलब है अल्लाह का जिक्र हो रहे नमाज हो रहे और मेरे देखे और इतना तो वक्त ही नहीं जो मैं एक एक जुमले की शरह करन बह वजा तो मतलब पंजा शरह घाटे ही मौजू किए सर चाहें मैं आलम अरवाज में मदर में सजाद बोलना शुरू किए मियां काज़िम मेरी रूह परवाज करें दी मुल्क इराक शहर कूफा मस्जिद आजम तो गुजरी خطیب منبر سنونی منبر دہا مشیت دی آنکھ چک پا کے علی بیٹھا دا ایوہ الناس نحن ذکر اللہ و نحن اکبر من الصلاۃ اللہ دا او ذکر جڑا نماز کو نہیں پڑھدا احسان بغیر کون ہے लाभ पैना अल्लाह का जिक्र हूँ मैं आदर शक्की मिजाज मैं भी शक न पवन डे मेरी तसली की तो सारे बोले सो कौन है अल्लाह का जिक्र अली ते जेड़े चुप हो या तुस अली को अल्लाह का जिक्र मनिया नहीं या वड्डे दमाई च घाटा दे जवाब लेवाने च हैं तू रसूल को तो वड्डा अमीर कौन है जेड़ा अली दा ही मौला है जरा अली दे मौला को अल्लाह प्या दे बदला दे मेरे एहसान दा मैं तेरा जिक्र बुलंद कीते तू मेरा जिक्र बुलंद कर अल्लाह अल्लाह अकबर सर चा मेरे देखी मत कीता बुलंद रसूल या ना अल्लाह तो दी यार कीता ना ते ई बुलंद कीता जी हां कायनात दी हर बुलंदी ते बुलंद कर छोड़ा लोग अध्या किताबें ची इन्हें लिखा हुए अल अली अल्लज़ी लैसा फौकहु शय अली उन बुलंदी दनाए जेदे बाद शय ना होवे ठीक है ना जेदे बाद शय ना होवे तो मैं पूरी कायनात च डिठे मैं दू जात नजर आए जड़िया शाय कोई नहीं एक मोहम्मद मुस्तफा एक खुद खुदा है ना अल्लाह शाय है तो ना मुस्तफा शाय है ये बस दू है अली को बुलंदन बाकी अली हर बुलंदी तो बुलंद है
रिटायर तो नहीं थी ना। अच्छा कड़ी मक ये सोची इधर गिफ्ट ही गिंदा मैं रसूल करूँ फैजा फरग फन सब इला रब का फरग जला फारिग थी मैं तबलीग तू मत जानशीन बढ़ावी तो उन बाद क्या करें रब दे लोटी नहीं आए जो मैं कुछ समझ नहीं आई। इतना कोमी हा अगर रसूल फरमाया कहीं ना बराबर करो क्यों सरकार कोई मत आखे मैं फलाए शायद ओले चाहो मैं लिठा रहा रसूल दा इख्तदार इख्तियार तो नजर आए जो मौत ही को नहीं मार सकती लेकिन थोड़ा जा सोचो तो सही 23 साल निसी आख्या अज भी आख दे भाई जदा कहीं कोई जानशीन बना भी नहीं बस रब दे पासे वल आवी मालूम होते इंदे बाद कोई काम नहीं करना रसूल पता नहीं यार कहीं क्या समझे क्या समझे हैं ते एक काम छड़ा जबानी नहीं करना। अच्छा साहिबान इशारत के देख भी आई इशारा छोड़ी बना सूर इन शराह ची ते आया ते बल्ले ची क्योंकि गदीर गैन ना लेना डुहाए जाए डू डू दफा अल्लाह गैन इस्तेमाल की थी है फैजा फरगता गैन आई है ना फन सब व इला रब्बे का फरगब डू दफा आई है या यो हर रसूल बल्ले मा आ गई है ना गैन उन जिला इला कमे रब्बे وَإِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ بات رہنا یہ نا خیر چلو جملہ مترضہ صاحبان اشارت کی دیکھ اے نہیں آدھا جو بھی زبانی اے نہیں سیا کیا اِلَّمْ تَقُلْ یہ تین اعلان نہ کیتا وَإِلَّمْ تَفْعَلْ اگر عملاً فعلاً کر کے نہ دکھایا तू अली दी विलायत को क्या समझी खड़े जिन्हें मुहर्रम बैठा मने दे सारे शहीद विलायत अली दी विलायत ना हो गया तो करबला कोई शहीद ना थी आम बात नहीं मेरे साहब का मनिया भी जाखवा इलम का फल अमलन फेलन करके लिखा। अच्छा असल बेचारा एक ही थी अल्लाह आखे जो तय अगर नमाज पढ़ के ना लिखाई मैं तेरा थकेड़ा नहीं लहा सकता मैं लफ्ज भेजना रसूल तो आप कर सक एक ही थी आखे जो तय नमाज पढ़ के ना लिखाई ना ना बल्कि ओ नमाज पढ़न ते तैयार है वहां थोड़ी पढ़ तू मैं शाला काबे दी छत नाल कुठे करके खड़े रहूं साको नहीं रुके ना जो बस करो एक वादे या योहल बस जम्मे लोको मिल लाइला इला कलीला थोड़ा उठा कर रहा तू क्यों तेरे पैरों ते बड़ा मावे दन ते मैं बे दिल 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 को ये बर्दाश्त नहीं थी ना अल्लाह अकबर मैंने लिखा है एक ही थानी आखिर जितना रोजा रख के ना लिखा लिया तय हज करके ना लिखाया नहीं ना अल्लाह अकबर। अच्छा वाला कुर्सी हटा ना अच्छा मैं ना बाकी जितने आकाम हैं शरईया फरईया मैं क्या आखे 23 साल जेड़ा कुछ रसूल पहुंचाए ओ मियां साहब
تمام احکام وچوں ایک حکم ہی رسول دا تواڈے سارے نال نہیں رلدا. ہنے دنوں تیری نماز ہو رہے رسول دی ہو رہے تے کو ساکو نہیں آتا بس کرو تھک پے ہو. ایک وعدہ بانزرنا علیہ کا قرآن علیہ تشکا میں قرآن ہی واسطے تنازل نہیں کیتا جو تو تکلیف برداشت کر رہا ہنڈے رہا ہو اللہ ٹھیک ہے اون داتے تیرا سالا روزہ ہی ہک نہیں اسا سہری کرن دیا نا ماشاءاللہ ڈٹ کے افطاری ڈگ لگے پہ ہوں یار مہینے جتنا نہیں کھانے بندے جتنا ہی ایک مہینے کھانے یہ روزہ ہے کریم بخشا روزے کا مقصد یہ ہے بھائی جیڑی بد پرہیزی یار مہینے کی وہ یار مہینے والی کمی بھی پتہ نہیں کتوں رائے گی ہے. رسول کا روزہ کیویں ہے صحابی شام کو روزہ افطار کریں دے انچا رسول اگلے روزے دے لیے چکرے دا پلے پہ یہی رہا گیا پھر دورا پہ یہی اتوا در روزہ وصل مثلا آج پہلے رمضان ہے نا شام کو رسول روزہ چھوڑیا نہیں اگلی لیا دوسرے روزے کو چھوڑیا نہیں اگلی لیا. صحابہ کرام پوچھ دیا انہا کا تو واصل ہو فکیفہ تنانا سرکار تو آپ تا روزہ وصل رکھ دیو گانڈ ہوا ساکو کیوں ہٹ کے دیو کہ عباس دے عالم دی قسم یہ لفظ پڑھیں رسول فرمائے لست مثلکم میں کوئی توڑے جی ہاں نہ ان دی نماز اساں جی نہ ان دا روزہ اساں جی ہاں. اچھا ماسٹر حج چلے دے رسول دی ایکو حج کیتے تیرے رسول وہ پہلا ہے تے وہ آخری ہے جب حجت الوداع دن سر چامی ممبر حسینی تے کھڑن تے پوری علمی ضمانت نال کھڑا تھا ہاں غزن پر سیڑھیاں رٹ کے علامہ نہیں بنیا سر چامی میری آنکھیں چک پانی ہر کہیں کعبے دا اون حج طواف کیتے پیراں تے ٹر کے تیرے رسول اٹھتے بہ کے طواف کیتے پتہ نہیں یار کیا سنے تو کیا سنتے ہر کہیں طواف کیتے چل کے پیراں تے تے حسنین دے نانے اٹھتے بہ کے ہن جنے جنے کعبہ ڈٹھا ہوئے ذرا تصور کرو جلے اٹھ دے بندہ چڑھ بن جائے کعبہ تلے نہ تھی گیا اسی میں پتہ نہیں جنگل دے کھڑا پڑتا یا بات یہ ویرانے کھڑا پڑتا یا سوچ دے بیمار یا سارے منا کعبہ تلے ہے اس سے جو چڑھا بیٹھے اتنے ہے زمانے کو لسیندہ ودے میں نہ رسول اور سادی او پرندی ہے اللہ دا گھر سادے تلے ہے کوئی بشر سادی برابری نہیں ہے اللہ اکبر حق تو نہیں پہنا ہاں کوئی شاہ رسول دی سادے توارے نال نہیں رل دی لیکن اتھا آکھے سوائی لم تفعل جیتا ہے کر کے نہ لکھایا اور رسول بلا تجھ بھی ہاتھ پکڑے انہیں کر کے کہا سا پلانا دا ممبر بنایا سا. اچھا یہ مطلب لاہور بہ کے پڑھتے ہیں یا کھڑ کے بہ کے ممبر ہوتے مہان کیتے ہیں میری سمجھ چاہتی نہیں آ سرکار ممبر بنوائے خطبائی زندگی دا سب تو لمبا پڑے تے کھڑ کے یا کوئی ثابت کرے جو بہ کے لیتا ہوئے خطبہ سب تو طویل خطبہ سب تو لمبا خطبہ کھڑ کے وَلَمْ يَذَلْ يَدُ رَسُولِ اللَّهِ فِي يَدِ أَمِيرِ الْمُؤْمِنِينَ تے جتنی دیر خطبہ پڑھدا رہے علی دا ہاتھ رسول دے ہاتھ وچ رہے اللہ سمجھ آ رہی میری گل
ہاتھ چامنا جو ہے سرکار جڑے بلند کر رہے ہیں عمر والی کچھ سزا ہے مسلسل ہاتھ چاہیے من کم تو مولا ہو میں اگے کئی دفعہ تو کہا کہ فہاضا غلط ہے فعلیون ہاضا ہاں علی عارف المعارف تے نحو دا قانون ہے جتھے عارف المعارف ہوئے وہ پہلے ہوں دے اشارہ بعد میں چل دے ہاں فعلیون ہاضا مولا ہو چارے پاسے پھیر کے لکھائش خدائی کو لکھائش اللہ میاں صاحب جبریل کو حکم دیتا اپنے شاہ پر دی ضرب مار کے پہلے زمین کو برابر کر ور زمین دے رگاں چھک ایویں کروی گیند والی کار پوری دنیا کو میرے حبیب دے سامنے کر چیوٹی کو ہاتھی تائیں جن کو بشر تائیں انسان کو ملک تائیں ساری کائنات محمد کا خطبہ ہی سنے من کو تو مولا دا اعلان ہی دیکھے اللہ اکبر ہاں ہن میں لکھا ہے اعلان تھیا کیڑے ممبر تے بولو پچھلے بار کا پلانا دے ممبر تے میں کیا کیا جتھا نانے کم چھوڑے حسین شروع کیتے میں جملہ آ سا پڑھتا پیا ذات واجب دی قسم ایک جملے چ اللہ جانے کتنے اشرے بند ایک عالم ربانی گال کی اکبر دے بابے نال سلطان کربلا نال تیرے مولا حسین نال ذرا غور کری عہدہ کیا کرے خراج پیش کی تس حسین دی عظمت کو تسلیم کریں دے میں ادے لا یخمد ولن یخمد ذو الولایت مز ازنت الادان الولایت علا موزنت السنہ ادھے حسین تیرے بابے دی ولایت دی روشنی نہ بجھی ہے تے ہن بجھ سکدی نہیں جدا دا تیں نیزے دے منارے تے ولایت دی اذان دتی ہے اللہ اللہ اکبر ہیں اللہ اکبر اے گویا کربلا تو شام تائیں چھتری شہر کریے دیار انصار آبادیاں بابے دی ولایت دی اذان دینا رہے حسین یہ اذان دیتی ہو گیا ولایت دی کہیں جیتے ہوں میرا یہ فکر سمجھ بہت میں سمجھ کی تھی اپنے بیان کو یہ علی دی ولایت دی اذان کوئی زندہ لے بے ہاں تو علی دی ولایت محتاج ہے اون دی زندگی دی جے تے ہوئے او تے ولایت ہے اے اذان ولایت او دتی ہے جڑا بظاہر کس گئے نہ اون دے کیتے زمانے دی حد دے تے نہ این دے کیتے زمانے دی حد دے ہاں اے پورے دہ دہاڑے ایک ایک ہنج دے نال اے حساب کی تکا جتھا حسین دا احسان سمجھ کے رون دے نا اتھا اے شاہی اپنے تصور کا دے جبہائی کا جو حسین شہید ولایت ہے اپنے بابے دے ولایت تو کس گئے علی دی ولایت نہ ہوں دی 72 قربانیاں نہ ہوں دی علی دی ولایت نہ ہوں دی واقعہ کربلا نہ ہوں دا اب بس جندریوں سے کل تو ڈال ان شاء اللہ گفتگو تھی سی چونکہ فضائل حسنین دے بابے میں کوئی اختیار بخشے اور سینے چ اتنا کچھ رکھے جو 100 سال مزید میری زندگی ہوئے تو روز پڑھا نمی مجلس پڑھ سکتا لیکن مسائب میری مجبوری ہے درد دیا اوہے کہانیاں جڑیاں 1400 سال کنو دوہرے جا پایا بس میں یاد دہانی کرام نہیں ہے اکھیں دبو دو تو آپ کر رہے سیں اور اے بھی تلس میں ای ذکر دے درد دا کہانی ہوں ہے ہر سال پڑھی دیئے نہ پڑھنے والا تھک دے نہ رونے والے دی ہنج مک دیئے نہ عزادار دی حسرت کیوں اے میں کتاب پڑھے جنہ پہلی محرم دا چند چھٹ دے نا
ان اللہ یعلق قمیص ابی عبداللہ عن یمین العرش. اللہ پہلے محرم دی رات حسین دا رت وچ بھریا ہویا چولا عرش دے سجے پاسے لٹکا دیندے. جدا عرش کو ہوا چل دیئے نا تے ہوں خون آلود قمیص کو مس کر کے پھیل دیئے. جڑے جڑے مومن دے دل تے ہوا لگ دیئے نا مجلس ہووے نہ ہووے مومن دا دل آدھے میں روما. یا اے اکبر دے بابے دے خون دا کمال ہے. اللہ اکبر. بس ویلا یار نہیں ملنا یعنی اکھ جتنا وضو کرنا ہے. مل میں دعا منگتا کربلا دا واقعہ حادثہ نہیں یعنی اچانک بے سوچے سمجھے پیش نہیں آیا بلکہ یہ تو ازل کروں اللہ دے حسین دا طے شدہ معاہدہ ہے. یہ میں تو کئی دفعہ جیسے بزار روئن ایک عالم ارواح تو پہلے جگہ ذر اول آدم ایک عالم ارواح تو بعد جگہ ذر ثانی آدم اس ذر اول دی گل ہے. اللہ ایک نور دا ممبر بنایا اتنے ایک نوری تاج رکھا ان کا نام اللہ رکھا تاج شفاعت. بل تیکو میں کو نا اپنے حجتوں کو آخس معصوموں کو نبیوں کو رسولوں کو اولیاء کو ہے کوئی تھوڑے چوں جڑا تاج شفاعت پاوے کہتا دل نہیں آتا تاج شفاعت پاون تے ایک گھٹ ایک لکھ چوی ہزار یعنی تیرے رسول کو چھوڑ کے رسول اللہ نہیں بدھیا باقی سارے نبیوں کے ہاتھ بدھے تاج دے پاسے. اللہ فرمایا ایوہ الرسول اللہ رسل کو سارے رسول اپنی اپنی جا رک جاؤ. نبوت تو کوئی تیم بغیر قیمت دے رسالت نیتیم بغیر طلب دے عصمت نیتیم بغیر منگے یہ تاج بے مول نہیں یہ تاج دی قیمت ہے. مالک کیا قطار بڑھو ایک ایک نبی اگا آوے یہ تاج دے نال رجسٹر پہ ایک صفحے تے ایک شرط درج ہے دے دے آؤ دستخط کریں دے آؤ جڑا سارے دستخط کر گئے نے تاج شفاعت دا مالک ہے. آدم بدھے پہلا سفر اٹھس جسم کم گئے مالک مہنگا تاج ہے میں نہیں خرید سکتا. نو آندے گئے نبی حضرت ایوب کافی دیر کھڑے رہن قرآن دے انا وجدنا ہو ساو بیرن اسا ایوب کو صابر ڈٹھے وہ کافی دیر رکے لیکن ایک صفحے شکمینا لے ایسا ہی آئے ایوب دا جسم کم گئے مالک اے میرے وسط بہر ہے جی تھکے نہیں میں لڑی کھائے سارے نبی ایک پاسے ہٹ گئے تیڈا میں دا نبی سارے رسول دا نور عرش دی چھانتلے کھڑے بلا تشبیح سچیں دے کھڑے کچھ لب بھی کٹے دا کھڑے میں جی میں پڑھے میں اپنے پڑھے دا آپ زامنا پردہ نور ہٹے ہی کام سن روح بہر نکلی ہے بلا تشبیح رسول دا ہاتھ پکڑے سے نانا نانا جی حسین نانا یہ نبی تا نہیں پا سکے یہ تاج اٹھان دائی تیرے سر تے میرا دل آ دے تو سن پاؤ رسول چکے حسین کو سینے نہ اللہ کہہ دے میرا لال تیرے نانے چ امتحان دے ون دا حوصلہ تا ہے مگر یہ امتحان کی تے جڑے سامان دی لوڑ ہے وہ سامان میرے کول کوئی نہیں بس اے آکھنا حسین اگا بدھے تاج چاہیس ایڑیاں چاہ کے اٹھے حسین تاج نانے دے سر ترکھے ادھے نظر نہ لگے کہ لہ سوڑا پہ لگ دے تو تاج ہنڈا اللہ دیا شرطان جانن دے حسین جانن اون بے نیاز دے امتحان جانن دے حسین جانن اللہ اکبر. بس میں دعائی دے سکتا چڑی جڑی جڑی اکھیں غم وچ وضو کر دی ہے رب کرے بیا کہیں غم وچ نہ رہوے. وقت گزرتا رہے زمانے گزرتے رہے تیرے سارے رسول دا ظاہری زمانہ آ گئے
رسول واسطے جوڑی گھروں ٹری ہے, سمجھ گیا نا, حسن حسین تیرا مولا حسن نانے دی مسجد گزر گئے, حسین گزرنا چاہتا لفظ یہ کتاب دے بلا تشبیہ حال بین الحسن وال حسین حجاب, حسن تے حسین دے درمیان ایک پردہ حائل ہے, بلا تشبیہ ایک ہاتھ ہے حسین دی کلائی وچ, حسین جٹھے جبریل کیوں روکی, سونا میری ضرورت ہے میں تے کو روکا, اللہ روکے کیوں, یاد میں آزم ازل تاج شفاعت نانے کو پوایا ابھی جبریل یاد ہے, میں اکل کل نہ کوئی بھولنے والا تو نہیں, بس یہ یاد ہو سیا حسین جو عمر دس خط کوئی نہ فرمایا ہوئے, ہاں یہ یاد ہے, اللہ رجسٹر بھیجے جو حسین کو آ کے امتحان کی رت نیڑے آ گئی ہے, رجسٹر سے دس خط کرا ہوا ہوں میں کو نہیں پتا کہ سینے گوشت کہندے کول پتھر ہے, حسین رجسٹر کیتے قلم کیتے ایک سفا دے یہ لفظ پڑھے میں اکبر دا بابا مسکراندا ہی ہے جبریل تو لے دے دست کریں دے بل سفا پڑھنے دے بت ہس کے جبریل تو لے دے بت دست کریں دے کریں دے کریں دے شفاعت دے جے آخری سفا ہے نا چھٹکا لگے حسین دے بدن کو زخمی نظر نال جبریل تو لٹس دس خط کیتے اتنا ہی حسین کیتے جبریل تو رجسٹر چاہ کے پیچھا مل گئے مگر حسین وقت گھر نہیں آیا, نہ نانے دی مسجد گئے نہ ماں دے ویڑے روما ہوا مدینے دے باہر نکلے, رسول نواز مکے حسن بلے گھر دوہے بھیڑی دروازے تے کھڑے ہیں چھوٹی دے حصے چ وڈا پھرا بڑی سین دے حصے چ حسین شاید عمر کلثوم حسن دا ہاتھ پکڑے شام دی ملکہ سجے کبھی لی حسن تے میرا بھی ٹھنڈا سا بار کہتے تیرے بھیرا دے کوئی اللہ نال وفار ہم کوئی اللہ نال کاروبار آ حسین دا حسین جانے تے وہ جانے حسن تے ٹور گیا تو گانیاں روندی ہوئے آئیے ماں دے کول اماں تو سنگلوا دے بڑے یا حسین میں بولا میں آنکھیں جاتا ہے سن چھوڑے ماں تڑپ کے اٹھی ہے منہ پھر کہہ دیا اجا تیرے گولن دی موسم نہیں آئی اجا نانے تو بخت ہی اجا بابا جی دئی رسول کو سگا بتول بابا ٹوریا تھا تھوڑے بعد والے پاس آ تو وقت نہیں آیا ہر پاسے رسول صحابی دوڑا ہے سلمان آوے نا مدینے کو کافی باہر ایک ترٹی ہوئی دیوار ہے اندر تو حسین بیٹھے تے پتھر پس دے بندر ہنجوانا روند آئی بیٹھے اللہ اکبر بس میں آخر جملہ پڑھتا گیا یہ سمجھے چاون جیتا پیرا دے بیٹھے لا ابقاک اللہ عینیک یا حسین اللہ تیری آنکھیں گناہ رواوے حسین کیوں روندے حسین ادھر لانا بارے بارے تو میرے تو سوال نہ کرو یہ سوال دے جواب تو پہلے میں کو کسونا پوسی میں کو اتھائیں گھن جو نا جتا میرے سارے سجن کٹھے ہیں سلمان چاہے گھر آگے حسین اے ہون میں تائیں کنوں پوچھ دا حسین رووے تے نانا دیکھے حسین رووے تے ماں دیکھے حسین رووے تے بابا دیکھے نانا گل چوم دے ماں منہ چوم دیے بابا متھا چوم دے کیوں رو دے وجہ نہیں دسیں دا کہیں کہیں میرے بھین دو لے دے تو بس روندہ روندہ کمر پکڑ کے زمین پہ بہ جائے اللہ اکبر اللہ کہیں کہیں میرے آن دی امری دے چہرے دے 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 بس روندہ روندہ زمین پہ بہ جائے دے رسول اللہ حسین جلدی لاس میرے جگر پھٹوے سی سنبھالے سا اپنے آپ نانا یاد ہی زل اول تو تاج شفاعت فوایا ہاں اج جبریل رجسٹر کہندا ہے ہمنا لال با میں تے شرط اوکشن نا نا تے رسالت دی قسم ہے میں حسین ہاں میں اوکھ کو تو نہیں پیار ہوندا نا نا میرا وطن چھٹے میں نہیں رونا
ਮੇਰੇ ਇਹਰਾਮ ਟੁੱਟਣ ਮੈਂ ਨਿਰੁਲਾ ਨਾਨਾ ਮੇਰਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੈ ਮੈਂ ਨਿਰੁਲਾ ਨਾਨਾ ਮੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕੱਚੇ ਗਏ ਮੈਂ ਨਿਰੁਲਾ ਨਾਨਾ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਕੋ ਸਾਂਗ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਨਿਰੁਲਾ ਨਾਨਾ ਬੜੀ ਝੋਲੀ ਚ ਮੇਰਾ ਅਸਗਰ ਕੁਛ ਗਏ ਮੈਂ ਨਿਰੁਲਾ ਤੇ ਬਸ ਹੁਸੈਨ ਬਈ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦਸਖਤ ਕੀਤੇ ਹਰ ਦਸਖਤ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਮੈਨੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦਸਖਤ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਤਰਫੋਂ ਕਰ ਆਇਆ ਬਾਈ ਵਾਸਤੇ ਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲਿਖ ਬੈਠਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਭਾਈਵਾਲ ਮੰਨੇ ਜਾਂ ਮੰਨੇ ਭਾਈਵਾਲ ਨਾ ਚੱਕੀ ਤੀ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦੇਸਾਂ ਹੁਸੈਨ ਕਿਹੜੇ ਦਸਖਤ ਕਹਿੰਦੀ ਤਰਫੋਂ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਬਦ ਭੀੜ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਸੀ ਚਾਦਰ ਜਾਣੇ ਸ਼ਾਮ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੀ ਵੇਸਾ ਮੈਂ ਪੱਥਰ ਹੀ ਖਾਸਾ ਮੈਂ ਨਿਰਵਾਰ ਹੀ ਵੇਸਾ ਸ਼ਰਾਬੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ عجل فرج عول محمد ربنا تقبل منا وإنك أنت السميع العليم